کرکٹ کی دنیا سے آپ کو بڑی خبر سے اپڈیٹ کریں گے۔ بنگلہ دیش کے خلاف ہوم ٹیسٹ سیریز میں بابر اعظم اور محمد رضوان کی چھٹی ہو جائے گی۔ سرفراز احمد کے ایکشن میں آنے کے بھی امکانات قوی ہو گئے۔ آپ کو کرکٹ کی دنیا سے بڑی خبر سے اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ بنگلہ دیش کے خلاف ٹیسٹ سیریز کے لیے کپتان شان مسعود اور کو جیسن گلیسپی کے سربراہی میں مشاورت شروع کر دی گئی۔ ذرائع کے مطابق ہوم میچز میں بابر اعظم سمیت کچھ سینئرز کو آرام دینے کے فیصلے پر غور کیا جا رہا ہے، جبکہ اسکواڈ میں عبداللہ شفیق، سلمان علی آغا اور سعود شکیل کی شمولیت کے قوی امکانات ہیں۔ ہوم گراؤنڈ پر سرفراز احمد بطور وکٹ کیپر بیٹر شامل ہوں گے۔ کپتان شان مسعود سیریز میں رضوان کی جگہ سرفراز احمد کو وکٹ کیپنگ کی ذمہ داری انجام دینے کے خواہش مند ہیں۔ سلیکشن کمیٹی کی توجہ اس وقت طویل فارمیٹ کی سیریز کی جانب مرکوز ہو چکی ہے، جس کے لیے کیپٹن شان مسعود اور ٹیسٹ کوچ جیسن گلیسپی سے مشاورت جاری ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا چیئرمین پی سی بی محسن نقوی نے بنگلہ دیش کے خلاف سیریز میں نئے اور نوجوان کھلاڑیوں کو موقع دینے کی بات کی ہے۔